अस्सलाम वालेकुम प्यारे नाज़रीन, जहाँ भी रहें खुश रहें आबाद रहें। बुर्ज जोज़ा 2025 जमनई होरोस्कोप। हम इस मज़मून में बुर्ज जोज़ा 2025 के हवाले से जानेंगे कि साल 2025 में बुर्ज जोज़ा वालों की सेहत, तालीम, कारोबार, नौकरी, माशी पहलू, मोहब्बत और शादीशुदा ज़िंदगी, घरेलू ज़िंदगी और ज़मीन गाड़ी वगैरह के लिए कैसा रहने वाला है। इसके अलावा इस साल की गिरागर्दिश की बुनियाद पर हम आपको कुछ तदबीरें भी बताएंगे जिनको अपना कर आप मुमकिन परेशानी या कश्मकश का हल भी पा सकेंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और जानते हैं कि बुर्ज जोज़ा के हामलीन के लिए जोज़ाइचा 2025 क्या कहता है। साल 2025 में बुर्ज जोज़ा वालों की सेहत। बुर्ज जोज़ा जायचा 2025 के मुताबिक सेहत के लिहाज से ये साल बिला मुकाबला अच्छा रहेगा। पिछले साल के मुकाबला इस साल ग्रहों की गर्दिश काफ़ी साजगार रहने वाली है। मुश्तरी की गर्दिश साल की शुरुआत में थोड़ी कमज़ोर है, लिहाजा मई के दरमियान के पहले पेट और प्राइवेट जगहों पर कोई परेशानी पहले से है तो इसमें बहुत ज़्यादा एहतियात का मामला करना होगा, वरना नए सिरे से कोई सेहत से जुड़ा मसला पैदा हो सकता है। वहीं मई के बाद इस तरह की परेशानियां आएंगी भी तो धीरे धीरे ठीक होने लगेंगी। हालांकि बैलेंस डाइट रखना तब भी ज़रूरी होगा और बैलेंस ज़िंदगी गुजारना तब भी ज़रूरी होगा। जहल की गर्दिश भी आमतौर से अच्छे नताइज दे सकती है, लेकिन अगर सीने के आसपास की तकलीफ पहले से ही है तो मार्च के बाद वो थोड़ी बढ़ सकती है। यानी इस साल सब कुछ ठीक रहे ऐसा तो नहीं है, लेकिन पहले के मामला कम होंगे और नए सिरे से मसाइल नहीं आएंगे। इस वजह से हम इस साल को सेहत के नज़रिया से निस्बतन बेहतर कह रहे हैं। साल 2025 में बुर्ज जोज़ा वालों के लिए तालीम का मामला। बुर्ज जोज़ा वालों तालीम के नज़रिए से ये साल औसत दर्जे के नताइज दे सकता है। साल की शुरुआत से लेकर मई के वस्त तक आला तालीम के हामिल मुश्तरी आपके 12वें घर में रहेंगे, जो गैर मुल्क और अपनी जाय पैदाइश छोड़कर पढ़ाई करने वालों के लिए अच्छा वक्त होगा। हालांकि दीगर तलबा को ज़्यादा मेहनत दरकार रहेगी। वहीं मई दरमियान के बाद मुश्तरी आपके पहले घर में आ जाएंगे। बुर्ज जोज़ा 2025 के मुताबिक गर्दिश इल्म का आम असूल पहले घर में मुश्तरी की गर्दिश को अच्छा ना मानेगा, लेकिन बड़े बुजुर्गों और टीचरों का अदब करने वाले तलबा को मुश्तरी अच्छे नताइज देते हैं। ऐसे में अगर आप भरपूर मेहनत करेंगे तो मुश्तरी आपकी अक्ल को, आपके सीखने की सलाहियत को और भी मजबूत करके आपको अच्छे नताइज देंगे। यानी कुछ एहतियात करने के बाद आप इस साल तालीम के मैदान में अपने जौहर दिखा सकेंगे। साल 2025 में बुर्ज जोज़ा वालों का कारोबार। बुर्ज जोज़ा वालों को कारोबार से जुड़े मामलों में भी साल 2025 में आपको औसत दर्जे से बेहतर नताइज मिल सकते हैं। साल की शुरुआत से लेकर मई के दरमियान तक अपनी पैदाइशी जगह से दूर रहकर कारोबार करने वाले लोग, यानी गैर मुल्क जाकर काम करने वाले लोग काफ़ी अच्छे नताइज हासिल कर सकेंगे। वहीं मई दरमियान के बाद का वक्त तमाम कारोबार करने वालों को अच्छे नताइज देता हुआ लग रहा है। अच्छा मंसूबा बनाकर काम करने की हालत में आमतौर से आपको अच्छे नताइज मिलते रहेंगे। अतारत की गर्दिश भी साल के अक्सर औकात आपका फेवर करती हुई मालूम हो रही है। बुर्ज जोज़ा 2025 के मुताबिक मार्च के बाद जहल की गर्दिश बामुकाबला ज़्यादा मेहनत करने का इशारा दे रही है। यानी कि इस साल मेहनत हद से ज़्यादा करनी पड़ सकती है, लेकिन मेहनत के नताइज आपको मिल जाएंगे। भले ही किसी काम में मवाज़नाती तौर से ज़्यादा वक्त लगे, लेकिन काम के कामयाब होने के भी इम्कानात लग रहे हैं। इस तरह से हम कह सकते हैं कि कारोबार से जुड़े मामलों में साल 2025 आमतौर से साजगार नताइज दे सकता है। साल 2025 में बुर्ज जोज़ा वालों की नौकरी। बुर्ज जोज़ा जायचा के मुताबिक नौकरी के नज़रिए से मिले जुले नताइज हासिल होंगे। नौकरी में किसी तरह का कोई बड़ा मसला नहीं आएगा। इसके बावजूद भी अपनी नौकरी और नौकरी से मिलने वाले हसूल के सिलसिला में कुछ नाखुशी रह सकती है। वहीं मई के दरमियान के बाद आप अपनी जिम्मेदारियों को अच्छे ढंग से निभा सकेंगे। नौकरी में बदलाव वगैरह करने के लिए साल 2025 साजगार कहा जाएगा। अगर आप मार्च के बाद नौकरी बदलते हैं तो आपके सीनियर्स या आपके बॉस थोड़ा बेरुखा रवैया अख्तियार कर सकते हैं। वो अपने असूलों के तईन ज़रूरत से ज़्यादा सख्त हो सकते हैं। बुर्ज जोज़ा 2025 के मुताबिक ये बात आपको शायद पसंद ना आए, लिहाजा नौकरी बदलने से पहले इन बातों की जांच करके अपने दिलो दिमाग की बात सुनकर कोई बदलाव करना बेहतर होगा। बुर्ज जोज़ा वालों की मोहब्बती ज़िंदगी। बुर्ज जोज़ा वालों का मामला मोहब्बत के लिहाज से आपको उस दर्जे से अच्छा नतीजा पेश कर सकता है। इस साल आपके 5वें घर पर किसी भी मनफी गिराह का असर लंबे ज़माने तक नहीं है। इस वजह से मोहब्बत में साजगारी बरकरार रहने के ज़्यादा इम्कान है। मुश्तरी की गर्दिश का सपोर्ट भी मई महीने के दरमियानी हिस्सा के बाद मोहब्बती मामला में अच्छा रहेगा। हालांकि साल की शुरुआत से मई महीना दरमियान तक मुश्तरी की गर्दिश मोहब्बती तल्लुकात के मामले में कोई मदद नहीं कर रही है,
لیکن اس کے بعد اپنی پکیزہ نظر ڈال کر مشتری آپ کے محبتی رشتے میں سازگاری پیش کریں گے۔ نئے جوان ہونے والے دوست اور محبوب سے جڑاؤ کے مضبوط تعلق بنیں گے۔ محبوب محبوبہ کے ملاقات کے ملاپ بنیں گے۔ مشتری پکیزہ محبت کے سپورٹر ہیں، لہٰذا ایسے لوگ جو شادی کے مقصد سے محبت سے جڑے ہیں، ان کی تمنا شاید پوری ہو جائے۔ سال 2025 میں برج جوزہ والوں کی شادی اور شادی شدہ زندگی۔ برج جوزہ والے وہ لوگ جن کی عمر شادی کی ہو چکی ہے اور شادی کی کوشش بھی کر رہے ہیں، ان کے لیے سال کافی مددگار رہ سکتا ہے، خاص کر مئی مہینے کے درمیان کے بعد۔ مشتری کی گردش آپ کے پہلے گھر میں ہو کر 7ویں گھر پر اثر ڈالے گی، جہاں مشتری کا خود کا برج ہے۔ ایسی صورتحال میں شادی کا یوگ مضبوط ہوں گے۔ اس سال میں جن کی شادی ہوگی، ان کا ہم سفر یوگ اور شریکی عقلی سطح پر مضبوط ہوگا۔ زحل کی گردش بھی شادی کے معاملہ میں مددگار ثابت ہوگا، لیکن شادی کے معاملے میں زحل کی گردش کمزور ثابت ہو سکتی ہے۔ مارچ کے بعد زحل کے 10ویں نظر آپ کے 7ویں گھر پر رہے گی، جو معمولی باتوں کو بتنگڑ بنا سکتی ہے۔ برج جوزہ 2025 کے مطابق مئی مہینے کے بعد مشتری کا اثر بھی 7ویں گھر پر شروع ہوگا، جو پریشانیوں کو دور کرنے کا کام کرے گا، اور پریشانیاں آئیں گی اور دور ہو جائیں گی۔ ایسے میں آپ کی کوشش یہی ہونی چاہیے کہ پریشانیاں آنے ہی نہ پائیں۔ اس طرح سے ہم کہہ سکتے ہیں کہ شادی کے معاملے میں یہ سال کافی حد تک سازگار، تو وہیں شادی شدہ زندگی کے معاملہ میں کافی حد تک ایوریج سے بہتر نتائج پیش کر سکتا ہے۔ سال 2025 میں برج جوزہ والوں کی خاندانی و گھریلو زندگی۔ سال 2025 گزشتہ سال کے مقابلہ کو بہتر اور اچھے نتائج بخشتا ہوا معلوم ہو رہا ہے۔ خاندانی رشتوں کا منبع مشتری سال کی شروعات سے مئی مہینے کے درمیان تک کمزور حالت میں رہے گا، لہٰذا اس درمیان خاندانی مسائل نئے سرے سے پیدا نہ ہونے پائیں، اس بات کی کوشش کرنی ہوگی۔ وہیں مئی مہینے کے درمیان کے بعد نئے سرے سے کوئی پریشانی پیدا ہوگی، ساتھ ہی ساتھ پرانے مسائل بھی دھیرے دھیرے ٹھیک ہونے لگیں گے۔ وہیں گھریلو معاملوں کی بات کی جائے تو اس معاملہ میں یہ سال ملے جلے نتائج دے سکتا ہے۔ مارچ کے بعد زحل کا اثر شروع ہو جائے گا۔ ایسی صورتحال میں گھریلو زندگی سے متعلق کچھ پریشانیاں درمیان میں دیکھنے کو مل سکتی ہیں۔ حالانکہ سال کی شروعات سے لے کے مئی مہینے کے درمیان تک مشتری درمیان میں آپ کو کچھ سپورٹ دیتا رہے گا، لیکن اس کے باوجود اس سال گھریلو معاملہ میں کس طرح کی کوتاہی مناسب نہیں رہے گی۔ خلاصہ یہ ہے کہ خاندانی لحاظ سے یہ سال گزشتہ سال کے مقابلہ بہتر، تو وہیں گھریلو معاملہ میں ملے جلے نتائج پیش کر سکتا ہے۔ سال 2025 میں برج جوزہ والوں کی زمین، مکان، گاڑی وغیرہ کی خوشیوں کا معاملہ۔ برج جوزہ والوں کو زمین اور مکان کے معاملہ میں یہ سال اوسط درجہ کا یا اوسط درجہ سے تھوڑا کمزور رہ سکتا ہے، خاص کر سال کی شروعات مئی کے مہینے تک راہو کیتو کا اثر چوتھے گھر پر رہے گا، جس کی وجہ سے متنازع زمین وغیرہ خریدنے سے بچنا سمجھداری کا کام ہوگا۔ اس طرح متنازع گھر یا پلاٹ خریدنا بھی اچھا نہیں رہے گا۔ حالانکہ مئی کے بعد زحل کی نظر چوتھے گھر پر رہے گی، لیکن ایمانداری سے بھرے سودے بازیوں میں زحل اچھے نتائج پیش کر سکتے ہیں۔ گاڑی کی خوشی کی بات کی جائے تو اس معاملہ میں بھی یہ سال ملے جلے نتائج بخش سکتا ہے۔ برج جوزہ 2025 کے مطابق یعنی نئی گاڑی کی خریداری کرنا سمجھداری کا کام ہوگا۔ پرانی گاڑی کی خریداری کرتے وقت اس کی کنڈیشن اور کاغذات وغیرہ کی پڑتال اچھی طرح سے کرنا مناسب ہوگا۔ سال 2025 میں برج جوزہ کے لیے صدقات، رنگ، لکی نمبر، لکی دن اور صورتیں۔ لکی رنگ پیلا اور سبز ہے، لکی دن بدھ ہے، لکی نمبر 5 ہے۔ یہ نمبر برج جوزہ کے بنیادی خصائص کے ساتھ موافقت اور ذہانت کی نمائندگی کرتا ہے۔ نمبر 4 لکی سٹون زمرد، اسے اپنی چھوٹی انگلی میں چاندی کی انگوٹھی یا لاکٹ میں پہنے۔ 2025 میں برج جوزہ کے لیے صدقہ، کتابیں یا علم پر مبنی وسائل عطیہ کریں۔ نمبر 2 پرندوں کو کھانا کھلائیں، خاص طور پر سبز طوطے یا چڑیا۔ بدھ کے دن پرندوں کو اناج یا پانی پیش کرنے سے جیمنائی کی توانائی کو متوازن رکھنے میں مدد ملتی ہے۔ سبز یا پیلے کپڑے کا عطیہ کریں۔ برکت حاصل کرنے کے لیے ضرورت مندوں کو ان رنگوں میں کپڑے پیش کریں۔ 2025 میں برج جوزہ کے لیے وظیفہ، ذہنی صلاحیت اور کامیابی کے لیے پڑھیں یا علیمو روزانہ 111 مرتبہ فجر کے بعد، خوشحالی اور چیلنجوں پر قابو پانے کے لیے یا مغنیو ظہر کے بعد 108 مرتبہ پڑھیں۔ نمبر 3 تعلقات کو مضبوط بنانے کے لیے پڑھیں یا ودودو روزانہ 313 مرتبہ مغرب کے بعد۔ نمبر 4 حسد نظر سے تحفظ کے لیے تلاوت کریں سورۃ کوثر، اسے روزانہ عشاء کی نماز کے بعد 7 مرتبہ پڑھیں۔ خاص نیت، کوئی وظیفہ یا صدقہ شروع کرنے سے پہلے یہ نیت کر لیں: اے اللہ، مجھے 2025 میں
واضح امن اور خوشحالی عطا فرما، مجھے مشکلات سے بچا اور مجھے صحیح راستے پر چلا۔ نتیجہ ان روحانی طریقوں پر عمل کر کے اور خوش قسمت عناصر کو شامل کر کے برج جوزا کے باشندے اپنی اندرونی طاقت کو بڑھا سکتے ہیں اور سال 2025 کو فضل اور کامیابی کے ساتھ حاصل کر سکتے ہیں۔ اس امید کے ساتھ کہ آپ کو ہماری ویڈیو ضرور پسند آئے گی، تو پیارے ناظرین، آپ سے گزارش ہے ویڈیو اچھی لگے تو میرے پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک، شیئر اور کمنٹ ضرور کیجیے گا۔ ویڈیو کو مکمل دیکھ کر کمنٹ میں اپنی رائے ضرور دیں۔ آپ سب کا شکریہ۔ اللہ آپ کی تمام خواہشات کو پورا کرے اور آپ سب کو دنیا جہاں کی خوشیوں سے نوازے، آمین ثم آمین۔ اب چلتے ہیں ان چند سوالات کی طرف جو اکثر 2025 میں برج جوزا کے حوالے سے پوچھے جائیں گے۔ سوال نمبر 1، برج جوزا کے اچھے دن کب آئیں گے 2025 میں؟ جواب، سال 2025 آپ کی زندگی میں بہت سارے سازگار بدلاؤ لے کر آنے والا ہے۔ سوال نمبر 2، کیا 2025 برج جوزا کے حاملین کے لیے خوش قسمت رہے گا؟ جواب، برج جوزا کے حاملین کے لیے سال 2025 اچھا رہنے والا ہے۔ اس سال کی شروعات میں گرہوں کی گردش آپ کی زندگی میں کئی اچھی خوشکن نتائج پیش کرے گی، ساتھ ہی آپ کے منصب میں آپ کی عزت میں ترقی ہوگی۔ سوال نمبر 3، برج جوزا کی پریشانی کب ختم ہوگی؟ جواب، برج جوزا کو زحل کے اثر کی وجہ سے 2025 کے وسط تک چیلنجوں کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، لیکن مئی 2025 کے بعد جب مشتری ترقی کی حمایت کرے گا تو راحت اور ترقی کی توقع ہے۔ سوال نمبر 4، 2025 میں برج جوزا کے لیے کیریئر کے امکانات کیا ہیں؟ سال کے شروع میں چیلنجز ہوتے ہیں، لیکن کامیابی سال کے وسط کے بعد سخت محنت سے ملتی ہے۔ نمبر 5، 2025 میں برج جوزا کے لیے محبت کی زندگی کیسی رہے گی؟ مئی کے بعد بہتر تعلقات اور نئے روابط۔ نمبر 6، 2025 میں برج جوزا کے لیے مالی صورتحال کیسی ہوگی؟ جواب، سال کے وسط کے بعد مستحکم مالیات، لیکن ابتدائی طور پر خطرناک سرمایہ کاری سے گریز کریں۔ نمبر 6، 2025 میں برج جوزا کے لیے صحت، ذہنی صحت پر توجہ مرکوز کریں۔ سال کے آخری نصف میں توانائی کی سطح بہتر ہوتی ہے۔